मैनू वो पुलिस वाला मोटरवे तो इन्हें मैनू नपया रात 12 बजे मेरी गड्डी ते घेरा पा लिया। मेरे नाल जेड़े चूचे मूचे हैं इन्हें सारे अपन गड्डियां बिठा लिया। मेरी ड्राइविंग सीट ते पुलिस अफसर बह गया। वो मैनू कहने लगा वो तू दीन दा ठेकेदार है, जदों तेरी तकरीर सुनो तू हुजूर दी इज्जत ते गल करना, तेरा और काम कोई नहीं। मैं उन्होंने एक गल की, मैं कहा यार ठेकेदार नहीं चौकीदार। मैं कहा तू भी तनख्वाह लैंदा ना, वेख ना तू मैनू गिरफ्तार किया, तू आखिर तनख्वाह लैंदा ना, तो मैं भी तो किसी की तनख्वाह लैंदा। मैं कहा तैनू गिन के तनख्वाह लभदी, जिन्हां दी मैं नौकरी करदा। आता है फकीरों पे उन्हें कुछ प्यार ही ऐसा, खुद भीख दे और खुद कहे मेरे मंगते का भला। हाँ मैं कहा तैनू तो गिन के देंदे, तो मैं जिन्हां दी नौकरी करना वो गिने बगैर देंदे। जब वो भीख देने को सरे कुएं गदाया आए तो लब पे दुआ थी मेरे मंगते का भला। वाह क्या जूदो करम है शाह बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। ये सरकार का दर है दर शाह तो नहीं, जो मांग लिया और भी कुछ मांग। क्यों जी तो गल अकल वाली करो। और पीड़ा और ते चीकां और, पीड़ा और ते फकियां और, दर्द और दवाइयां और, ये तो नहीं ना बात नहीं जेड़ी कोई गल है इन तो नहीं ना वैर मुकने। तुसी मनो असा जुल्म कीता, खत्म नबुवत ते डाका मारिया, मनो रसूलुल्लाह दी इज्जत तो तुसा जड़ा मुमताज कादरी नूं रोजे दी हालत विच फट्टे लाया। दसो किदे कहण ते लाया ने? साडी उम्मत दा पूरी दा तुहाडे कोल एक सवाल है, इस सवाल दा जवाब तुहानू अज नहीं कल देना पैना है। हाँ कबर भी देना है, कल हशर भी देना है। जिस आपू जुल्म ना करना कोई ते फजा अकबर थी डरना, ते जिस दिन आप अदालत बैसी तिल तिल लिखिया भरना। असी तुहानू अज कह रहे हैं आज माफी मंगो अल्लाह रसूल को। हाँ बाकी गुनाहगार के लिए माफी है। क्यों जनाब? गुनाहगार के लिए माफी है। बिस्मिल्लाह ते इस्म अल्लाह दा ते एवी गहना भारा हो, ते नाल शफात सरवर आलम अते छुटसी आलम सारा हो, ते हदों बेहद दरूद नबी नू ज्यादा ऐड पसारा हो, ते मैं कुर्बान तिन्हां तू बाहू जिन्हां मिलिया नबी सुहारा। क्यों जी? इस वास्ते तवज्जो, इस वास्ते तवज्जो जी, इस वास्ते ये आज वो एक वकील औरत मरी, उदी हमायत कालम पै लिखे जाते हैं कि जिस दिन मौलवी जहन्नम के सीख कबाब ते तले जा रहे होंगे, एक काले कोट वाली जनानी अल्लाह के सामने गफूर रहीम ही दे काला कोट पा के ते गुनाहगारां दे दलाइल दे रहे हो। इतने बेबाक हो गए हो तुसी? तुहानू पता है क्या मद मंजर क्यों जा? एक आम वो औरत जिन्हें सारी जिंदगी खत्म नबुवत के खिलाफ गुफ्तगू की थी, नामूस, मैं उसका इतने जिक्र छेड़ के अपनी महफिल मैली नहीं करना चाहता, लेकिन मैं उम्मत की बेबाकी दसना चाहता। और तुहानू समझ कोई नहीं, तुसा दीन समझा लावारिसन, दीन दे वारिस मौजूद हाँ। असा गर्दना सिर्फ हुजूर वास्ते रखी हुई हैं। और असी तवज्जो, और असी दुनिया नू दसिया फैजाबाद 12,000 शन खा के, हाँ जी गोलियां खा के ते 8 लाशा मोढे ते चाह के असी दसिया सब कुछ बर्दाश्त हो सकता है, रसूलुल्लाह से गद्दारी बर्दाश्त नहीं हो सकती। असी सिर्फ इत्थे नारे नहीं लाते पे इस महफिल नात। हाँ मैं तो कमर का मरीज हाँ पीर साहब, मैं तो ट्राले के पिछले टायरों से बह के गया लाहौरों लैके, पूरा सफर मैं ट्राले से किया। मैं कंटेनर में बह के नहीं गया, उत्थे मैं टायरों नाल सुता रहा। टायर जेडे सन मैं उत्थे टायरों के थले नाल सुता रहा। मैं गल्लां करनियां इश्क रसूल दियां, जब औखा वेला आवे तो बंदा अंदर बढ़ जाए। आग लगी इस दरख्त को और जलने लगे सब पात। दरख्त में आग लग गई, पूरा जनाब पत्ते लपेटे च आ गए। उत्ते परिंदे बैठे सन, ते बंदा करीब तो गुजरा, उन्हें वेख्या अग थलो भामड़ की तरह जा रही, परिंदे मस्त होके बैठे हुए। वो कहने लगा अरे उड़ो उड़ो पंछियों जब पंख तुम्हारे साथ। और कहने लगा परिंदे तुसी तो उड़ो चले हो, और दरख्त नहीं उड़ सकता, तुसी क्यों चलते हो? और परिंदे पीर साहब जवाब की देता, और माहौल कहने लगे मेवा खादा इस दरख्त का और नाश किए सब पात, अब तो हमारा धर्म यही जल जाना इसके साथ। या रसूल अल्लाह लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक लब्बैक लब्बैक
دل تے ہاتھ رکھ سچ سچ دس ہے مسلمان دا مطلب کیا؟ اے تے جلے پاکستان دا مطلب ہویا نا، مسلمان دا مطلب اگلے شعر چاہ رہا، دل تے ہاتھ رکھ سچ سچ دس، پلازے بڑھانا مسلمان، پوتریاں دا ویاہ میں جے نہیں ویکھے تے میں وہ ویکھ کے جاواں، اے مسلمانی ہے، ڈاکے مارنے اے مسلمانی ہے، مسلمانوں دا خون پینا ہے مسلمانی ہے، ممتاز قادریاں پھٹے لانا مسلمانی ہے، یہ بھی عشق رسول ہے۔ میں پڑھیا کوئی نہیں پیر صاحب ہو جائے عشق رسول، بڑھا ہو گیا پڑھ دیا پڑھا دیا، پکا حافظ ہاں، میں ایک رکعت ہوں بھی پورا قرآن پڑھ جانا، ویل چیئر ہوتے بیٹھے، ہاں جی پکا پکا حافظ ہے، حافظ ہی نہیں بلکہ قرآن دا ترجمہ بھی میں نو آندا ہے، قرآن دے سیگے بھی میں نو آندا ہے، الحمد تو قرآن شروع ہوندہ ہے نا، حمد یحمد حمدا فهو حامد وحمد یحمد حمدا فذاک محمود لم یحمد لم یحمد لا یحمد لا یحمد لن یحمد لن یحمد لا یحمدن لا یحمدن لا یحمدن لا یحمدن اللہ مومن یحمد لتحمد لیحمد لیحمد من لا یعن لا تحمد لا تحمد لا یحمد لا یحمد الظرف منه محمد محمدان محامد ومحامد والآلة منه محمد محمدان محامد ومحامد محمدة محمدتان محامد ومحامدة محماد محمدان محامد محامد ومحامدة أفعل التفضيل المذكر منه أحمد وأحمدان أحمدون حامد وحامد والمؤنث منه حمدا حمديان حمديات حمد وحميدا وفعل التعجب منه ما أحمد وأحمد بي وحمد يحمدت۔ توجہ ایتھو لے کے نا تے قل اعوذ برب الناس تک سارے میں نو قرآن دے انجے دان آندیاں، قل اعوذ برب الناس قال یقول قولا فهو قائل وقیل یقال قولا فذاک مقول لم یقل لم یقل لا یقول لا یقال لن یقول لن یقال الامر من کل تقل یقل یقل والنهی عن لا تقل لا تقل لا یقل لا یقل الظرف من مقال مقالان مقابل ومقیل والآلة من مقبل مقبلان مقابل ومقیل مقبلة مقبلتان مقابل ومقیلة مقبال مقبالان مقابل مقیل ومقیلة افعل التفضیل المذکر من اقبل واقبلان اقبلون قابل وقیل والمؤنث من قولا قولیان قولیات قبل وقبیلا وفعل التعجب من ما اقبله واقبل به وقبل یقبل۔ پورے قرآن دے میں نے سیگے آندے گردانہ بھی آندیاں، اے بھی میں نے پتا ہے کل اصل میں اوکول تھا، واو کا زمہ نقل کر کے کاف کو دیا، اجتماعی ساکرین سے واو گر گئی، حمزہ وصلی کا مابعد متحرک ہو گیا، وہ بھی گر گیا تو کل رہ گیا۔ کیوں جی میرے نال تے گل او کرے جڑا کم از کم میرے جتنا مولوی تو ہوئے، چونکہ ایسے تھا تو چونکہ ایسے تھا تو چونکہ ایسے تھا تو چون نے پترا جب بات حضور کی آ جائے تو پھر بات ساری ختم، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا خیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان ہیں۔ ہمیں لوگ آج نیا دین پڑھانا چاہتے ہیں یورپ کی این کے لگا کر، جو ٹرمپ کہتا ہے یہ ملک بنا امام الانبیاء کے نالین سے جو خاک لگی ہے اس کی برکت سے پاکستان بنا ہے، اور پاکستان میں صرف حضور کی بات ہوگی اور کسی کی بات نہیں ہوگی، بس بات ختم ہے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ تے ضرب لاؤ نال لیٹے عاشق رسول علم الدین، اے بھی قبر چندہ پاڑے اس نعرے کا جواب دے وے کہ واقعی یار میں پھانسی تاں ہی کھادی سی حضور دی عزت واسطے تے پاکستان علم الدین دے خون نال بنیا، تے وہ شیر بھی اپنی قبر کہے واہ میرے وارث واہ بڑے سونے نعرے لا رہے ہو، نعرہ اینڈ لاؤ بھائی ایتھو آواز اٹھے لا الہ الا اللہ دی، مودی اپنی چارپائی تو بیٹھے تھلے ڈھائے پوے، وہ دا جنرل بھی جنہیں سانو دھمکی لائی اور گاں دا موتر پینا والا بھی تھلے ڈھائے پوے کہ محمد دے غلام جاگ پہ، وہ شہاب الدین غوری دے وارث آ گئے، محمود غزنوی دے گھوڑے چل پہ، سلطان صلاح الدین ناموس رسالت دا محافظ آنا رہے، نور الدین زنگی آنا رہے، این کر کے نعرہ رہا پاکستان کا مطلب کیا؟ الا اللہ تے ضرب آوے۔ ہاں جی حضرت طاہر بندگی بھی اتھے لیٹے ہیں، بڑے بڑے شہنشاہ اس قبرستان اچھ لیٹے ہیں، دین دے وارث جنہاں بڑی بڑی قربانیاں دیتی ہیں، وہ خوش ہوئے کہ نہیں یار وہ پاکستان لبرالزم کی طرف نہیں جا رہا، پاکستان تو غلامی رسول کی طرف جا رہا۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ دستور ریاست کیا ہوگا؟ اور پاکستان کا مطلب کیا؟ اینج نہیں اے تے میں اتھے جنگلے جو گجرات گیا تو انہاں نعرہ لایا تے تمبو بھی اڑن لگا سی لا الہ الا اللہ نا، تو سی
جعلی دودھ پیتے ہو؟ زور لاؤ. پاکستان کا مطلب کیا؟ دستور ریاست کیا ہوگا؟